مرضی پہ خدا بند کی سر اپنا کٹانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے مرضی پہ خدا بند کی سر اپنا کٹانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے امت کے لیے امت کے لیے اپنا ہی گھر بار لٹانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے امت کے لیے اپنا ہی گھر بار لٹانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے اب یہاں سے بند ملاحظہ کریں سے اتنا اچھا آپ سن رہے ہیں کاش اگر 11 بجے میں پڑھتا اور آپ سنتے تو کتنا لطف آتا تھکن بھی اتری ہوتی بڑا مزہ آتا سنتے سناتے ہوئے لیکن بہرحال جو اللہ کرتا ہے اچھا کرتا ہے سماعت کریں کیسے پیام ہم سے فضیلت حسین کی پھولا پلا میں دین بدولت حسین کی پھولا پلا میں دین اپنے ہی جواب بیٹے کی میت کو اٹھانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے اپنے ہی جواب بیٹے کی میت کو اٹھانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے مرضی پہ خدا بند کی سر اپنا کٹانا بند میں پڑھاؤ سماعت کریں تن رات جنگ میں مگر باطل پہ چھا گئے وعدہ کیا جو نانا سے کر کے نبھا گئے وعدہ کیا جو نانا سے کر کے دکھا گئے بچپن میں کیے بچپن میں کیے وعدے کو کربل میں نبھانا آسان کہاں ہے آسان کہاں ہے مرضی پہ خدا بند کی سر اب نہ گنانا آسان کہاں ہے امت کے لیے اپنے ہی گھر پار لٹانا آسان آمد ہو رہی ہے۔